आपसे मुखातिब आपका मेज़बान चौधरी फैज़ल रहमान पाकिस्तानी ज़र कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के आज़ाद कश्मीर कहलवाए जाने वाले ख़ित्ता के ज़िला भिंबर की ज़िली हदूद में इस वक्त मीरपुर चौक में मौजूद हैं हम। हमारे पास साथी मौजूद हैं राजा तनवीर अहमद ख़ान जो कि जम्मू AJK पब्लिक एजेंसी, तो इसकी वजाहत ये खुद ही करेंगे। इनसे बात करते हैं कि आप इस वक्त किस मिशन पे, और उसको शार्ट लफ्ज़ों में, बड़े कम लफ्ज़ों में ब्रीफ करेंगे। जी राय साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। मैं ये कहूँगा कि हज़ारों साल से इंसान बसते आए हैं। 10,000 की तो 1000 साल की ऊपर डॉक्यूमेंटेशन तो मुख्तलिफ़ शक्लों में मौजूद है, उससे पीछे भी लोग जाते हैं। अक्सर जो तब्दीलियाँ आई हैं माशरों में, वो या तो किसी एक ने किसी दूसरे पर हमला किया तो तब्दीलियाँ आई हैं, और तकरीबन हमेशा कोई ना कोई हंगामी एलिमेंट रही है। हम जो कर रहे हैं यहाँ पे 2023 में कि 18 साल की जद्दोजहद की रोशनी में हमने ये महसूस किया कि जिन चीज़ों के लिए हमारे लोग बाहर की दुनिया से मुतालबा करते रहे कि जनाब आप हमसे राय पूछें, आपने हमसे वादे किए हैं, आप राय शुमारी करवाएं, आप फ़लाँ मुल्क को यहाँ से निकालें, फ़लाँ को बिठाएं, हक़ खुद इरादियत हम दुनिया से मांगते आए हैं, जबकि वो चीज़ नेचुरली फितरती तौर पर हमारे पास मौजूद है। तो जब हम किसी और से मांग रहे हैं, हम बेसिकली क्या कर रहे हैं कि जो थोड़ा बहुत हमारा अपना इख्तियार है वो भी हम गंवा देते हैं। तो राय शुमारी का काम जो है, पहली तो बात यह है कि आप अपनी हक़ हुक्मरानी इसकी पर वजाहत चाहिए कि आप अपनी हुकूमत चाहते हैं या नहीं चाहते, क्योंकि जब आप नहीं चाहते तो फिर सवाल आता है कि फ़लाँ मुल्क या फ़लाँ मुल्क को आना चाहिए कि नहीं। तो पहले हम ये तस्दीक करें कि आपको अपनी हुकूमत चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप किसी एक हुकूमत को चाहेंगे जो दूसरी हो, तो जब उससे कोई और ताकतवर आएगा तो वो उसको पीछे हटाकर वो आ जाएगा, उसको आगे कुछ अरसे के बाद उसको हटाने के लिए और कोई आ जाएगा। तो हम यहाँ पे 1000 साल का एक अमन कायम करना चाहते हैं, और वो अमन किस तरीके से डिज़ाइन होगा, वो ज़ाहिर है लोगों को रेफरेंस बनाकर और गैर जानिबदारी को रेफरेंस बनाकर हम हर जगह पर छम से या मनावर जहाँ पे पाकिस्तान की हदूद ख़त्म होती है और हमारी रियासत की हदूद इस एंगल से जब शुरू होती है, जिसको हम आज़ाद जम्मू कश्मीर, और बेशक नाम निहाद, क्योंकि जो लफ्ज़ आज़ाद है वो एक फ़ौरन सवालिया निशान पैदा करता है। तो इस खित्ते में हमने हर फर्द से, मर्द और औरत 16 साल से ऊपर, जो यहाँ पे बसते हैं, जो दुनिया में मुख्तलिफ़ हिस्सों में जाकर रोज़ी रोटी या तालीम या दीगर वजहों से वो बाहर हैं, फैले हुए हैं सारी दुनिया में। और फिर तीसरा एलिमेंट, जो हिंदू और सिख यहाँ पे रहते थे 1947 से कबल, और इवन के जिस इलाके में हम काम शुरू कर रहे हैं, मोइल, छम वगैरह, तो वो तो 1971 तक इंडिया के कंट्रोल में था। तो जो लोग वहाँ पे रहते हैं उनका तबादला हुआ, कुछ ज़मीन का इधर, और तुर्तुक का इलाका गिलगित बल्तिस्तान में जो पाकिस्तानियों ने इंडिया के हवाले किया। तो हम उन हिंदुओं सिखों को भी जो उनके वारिसीन हैं उनसे भी राय पूछ रहे हैं, क्योंकि उनका उतना ही हक़ है इस खित्ते के ऊपर जिसको हम आज़ाद जम्मू कश्मीर कहते हैं, जितना कि हमारा है। और अगर हम उनका हक़ तस्लीम करेंगे, फिर हमारा हक़ जो जम्मू के ऊपर है, वादी के ऊपर है और दीगर इलाकों पर, लोग भी हमारे हक़ को भी जो है ना वो तस्लीम करना शुरू करेंगे। इस वक्त तो हम किसी और को तस्लीम करना नहीं चाहते और अपनी बातें कर रहे हैं। इसलिए ये ज़रूरी है कि हर किसी से राय मिले कि वो अपनी हुकूमत चाहते हैं कि नहीं चाहते। तो आप इस पे आज जो आपने वर्क शुरू किया आज 2 दिन से, तो वो यही है कि आप राय ले रहे हैं, तो इसका क्या प्रोसेस है, ज़रा ब्रीफ कीजिएगा ताकि हम अगले क्लिप में आपसे मज़ीद वजाहत लें, या अलग करेंगे इसको, इतना ही कहेंगे कि नहीं। मैं जो मोटी मोटी बातें वो ऑलरेडी कुछ कह चुका हूँ कि जनाब जो तब्दीली है वो लोगों की राह सलाह से, जिसमें ना कोई जबर हो और ना ही कोई लालच हो। मसलन मैं अगर लोगों को ये कहना शुरू कर दूं कि आप इसको फिल करेंगे, मैं आपको 100 रुपया दूंगा, इसका मतलब है गोया कि मैं किसी की राय लेने के लिए उसको मैं इंसेंटिव दे रहा हूँ, लालच दे रहा हूँ, ठीक है। या मैं डंडा लेकर कहूँ तुम अगर ये नहीं करोगे तो अरेस्ट हो जाओगे, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें जो जबर है और लालच है, इसको अंसर पर निकाल कर रज़ा कराना तौर पर हम रियासत के, बिल्कुल हम चाहते हैं कि रियासत के हर शहरी तक हम पहुँचे, ठीक है। और जो काम
جو الیکشن پروسیس ہے یہاں پہ جو ہر 5 سال کے بعد ہوتا ہے وہ بھی مشکل سے 60% لوگوں تک پہنچتا ہے، وہ بھی ہنگامی حالت میں پہنچتا ہے، 1 مہینہ یا 5-6 ہفتے وہ تھوڑا سا کام کرتے ہیں گرم جوشی میں، اور پھر وہ 5 سال کے لیے وہ سو جاتے ہیں. تو ہم ایک مستقل کام کر رہے ہیں 18 سال سے، اور ڈیٹا جو لوگوں کا ہے وہ سب سے اہم چیز ہے، کیونکہ سب سے قیمتی چیز لوگ ہیں. لوگوں کی قیمت کا اگر اندازہ ہو جائے اور وہ اس کی ویریفیکیشن ہو جائے کہ باشندے یہاں پہ کون ہیں اور غیر باشندے کون ہیں، تو پھر ہم اس زمین کے اوپر جو دیگر چیزیں ہیں جو زیادہ پیچیدہ ہیں ہم ان کو بھی حل کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے. لیکن حق حکمرانی پر لوگوں کا سٹانس کھلا ہمیں چاہیے. آپ تعارف دے دیں اپنی پارٹی اور اپنے اس پلیٹ فارم کا. یہ پارٹی تو نہیں ہے، پارٹیاں ہوتی ہیں معاشرے کے اندر. ایجنسی آپ استعمال کرتے ہیں نا؟ لفظ ایجنسی ہم استعمال کر رہے ہیں. ایجنسی میں لوگوں کو وہم ہو جاتا ہے پتہ نہیں کیا ایجنسی ہوگی. جی ہاں، ہم چاہ رہے ہیں کہ جو لفظ جس نے لوگوں کے اندر ڈر ڈالا، خوف ڈالا، رو کی شکل میں، ISI کی شکل میں، CIA کی شکل میں، آپ وہی استعمال کر رہے ہیں. MI6، ہم وہ لفظ ایجنسی استعمال کر رہے ہیں، جیسا کہ تمباکو ایجنسی بھی لفظ استعمال کرتی ہے، نیوز ایجنسی، ٹریول ایجنسی. تو لفظی جو معنی ایجنسی کا ہے یہ کہاں سے لفظ آیا کہ ایک رائٹر ہیں جو BBC کے ورلڈ سروس کے بیورو چیف بھی رہے ہیں، ان کا نام جو ہے وہ اس وقت اینڈریو وائٹ ہے، انگریز. انہوں نے 1940 کی دہائی کے اوپر بڑی تفصیلی کتاب بھی لکھی ہے کشمیر کے اوپر. تو انہوں نے ایک بڑا آسان سا موقف دیا تھا لوگوں کو. انہوں نے کہا کہ انڈیا کا یہ موقف ہے کہ ہم نے ایک پراپر پروسیجر کے ساتھ یہ علاقہ اپنی تحویل میں لیا اور اس کو اپنا حصہ بنایا، اور اس میں اگر کوئی پرابلمز ہے، یہ مسائل ہیں، وہ پاکستان کی طرف سے ہیں جو یہاں پہ انتشار پھیلاتا ہے، ورنہ یہ لوگ ہمارے ساتھ مطمئن ہیں. یہ ہو گیا انڈیا کا بیانیہ، یہ ان کی بک میں. جی ہاں. اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا بیانیہ یہ ہے کہ جناب ہم 2 قومی نظریے کے ماننے والے ہیں، اور کیونکہ یہ مسلمان اکثریتی علاقے لہٰذا انڈیا نے چیٹ کر کے کچھ علاقہ جو ہے اپنے کنٹرول میں لے لیا، اور جب تک وہ واپس نہیں آئے گا تو ہم مکمل نہیں ہیں. اور انہوں نے کہا کہ جناب ایک تیسرا بیانیہ جو یہاں کے اندرونی لوگوں کا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ دونوں ملک اپنا دعویٰ تو کرتے ہیں، اپنا کلیم تو رکھتے ہیں، اپنا بیانیہ تو رکھتے ہیں، لیکن یہاں کے لوگوں کو اپنا بیانیہ ڈیولپ کرنے کے لیے نہیں کرنے دیتے. تو انہوں نے ان لوگوں کو اپنی ایجنسی سے ڈپرائیو کیا ہے، محروم کیا ہے. ٹھیک ہے، ایجنسی اپنی طاقت، اپنے اختیار اور پاور. یہ وضع. جی ناظرین، آپ نے بات کو مکمل سنا، اور اس کے اگلے مرحلے پر ہم ان کی اگلی بات جو نئی سوال پیدا ہو رہے ہیں ان پہ آپ کو الگ سے کلپ دیں گے. دیکھتے رہیے اور مسلسل واچ کرتے رہیے کہ آپ کے حقوق کیا ہیں. بحیثیت جموں کشمیری آپ ہیں کیا، اور آپ کے حقوق کیا ہیں، اور ان کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے. آپ کیا سب کچھ خود ہیں یا آپ کسی کے محتاج ہیں؟ اگلے مرحلے تک میں اپنے کیمرہ مین ساتھی کے ساتھ آپ سے چاہوں گا اجازت. تو آپ آخری لمحہ کچھ کہیں تو. نہیں بس ٹھیک ہے. دیکھیے یہ چیز سلسلہ واز اور سسٹمیٹکلی ہو رہی ہے، جس میں ڈویژن لیول سے نیچے ضلع، ضلع سے نیچے تحصیل، تحصیل سے نیچے یونین کونسل، یونین کونسل کے نیچے پٹوار، اس کے ملحقہ یا اس کے ساتھ ڈاکخانہ سے نیچے موضوعات سے نیچے ڈوک، جس کو ہم ڈوک کہتے ہیں. جی ناظرین، آخری پھر آپ کی اس پلیٹ فارم ایجنسی کا پورا نام، تعارف، اور پھر وائنڈ اپ کریں اس کو. یہ دو حصوں میں آیا ہے. سب سے پہلے 2016 میں شہید چوک کوٹلی میں ہم نے 2 دن وہاں پہ چوک میں بیٹھ کر ایک بڑا بینر لگایا، AJK پبلک ایجنسی. AJK پبلک ایجنسی. ناظرین اس کو نوٹ رکھیے گا. جی اس میں ہم نے ہمیشہ کنڈیشن رکھی ہے لفظ A کے اوپر. ہم اس کو استعمال کیوں کر رہے ہیں؟ تاکہ یہ زہر بحث آئے کہ جناب یہ واقعی آزاد ہے یا نہیں ہے. جب آپ آزاد ہم دانستہ استعمال کر رہے ہیں تاکہ لوگ اس کے اوپر بحث کریں. ٹھیک ہے. اور جموں کشمیر، تو جب ہم جموں کشمیر اور متحدہ علاقہ جات یا JKA کہتے ہیں، اسی لے کو نکال کر آخر پہ ڈالتے ہیں تاکہ گلگت بلتستان، لداخ، وادی کشمیر، جموں، یہ سارے علاقے اس کی ریفرنس ہو. اور ظاہر بالآخر ہم نے ایک سیکوینس میں حق حکمرانی یہاں پہ بحال کرنی ہے، اور پھر ان لوگوں کی مرضی جو گلگت میں ہیں، لداخ میں، وادی کشمیر میں، جموں میں ہیں، ان کی مرضی کے مطابق جو تعلق وہ رکھنا چاہتے ہیں ہمارے ساتھ. ہم تو اپنی خواہش کا اظہار کریں گے ان سے کہ ہم ان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، لیکن ہم ان کی خواہش کے مطابق ہم ان کے ساتھ آگے بڑھیں گے. جی ناظرین، چاہوں گا اجازت. اللہ حافظ.